الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وقائد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ صدق اللہ العظیم. گرامی قدر حضرات، جہاں بھی آپ حضرات کو جگہ ملے تشریف رکھیں، انتظامیہ سے مت الجھیں. یہ ہمارے نظم و ضبط کا جو ہے وہ امتحان ہے، آپ حضرات ان کی بھی مجبوری ہے، جہاں بھی جس کو جگہ ملے وہ تشریف رکھے. گرامی قدر حضرات، قبلہ علامہ الحافظ ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب زید مجدہ الکریم، ادارہ صراط مستقیم کے آپ بانی ہیں اور آپ حضرات کے سامنے جلوہ فرما ہیں، آپ بڑے تحمل سے تشریف رکھیں. یہ بڑا ایک علمی موضوع ہے جس پر آپ نے گفتگو فرمانی ہے، یہ کوئی مناظرہ کا رنگ نہیں ہے، ایک مسئلے کی وضاحت مقصود ہے، کسی کو زیر کرنا مقصود نہیں ہے. اعلی حضرت عظیم المرتبت نے غائبانہ نماز جنازہ کے مسئلے میں نواب صدیق حسن خان بھوپالی کا تعاقب کرتے ہوئے، یہ صرف ایک علمی بات ہے، اس کے اندر کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ نواب صاحب نے عون الباری شرح بخاری کے اندر لکھا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت نجاشی کا جنازہ پڑھایا مدینہ منورہ میں، اور حضور علیہ السلام نے قبلہ کی جانب منہ کیا. تو نواب صاحب، جن کے بارے میں مولانا عبدالحی لکھنوی صاحب نے کہا تھا کہ العروج و بالفروج، یہ اہل علم اس کا معنی اچھی طرح سمجھتے ہیں. اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ نواب صاحب نے یہ لکھا ہے، یہ ایک علمی بات ہے، کسی پر کوئی تنقید نہیں ہے نہ فرقہ واریت ہے، کہ نواب صاحب نے لکھا ہے کہ حضور علیہ السلام نے قبلہ کی جانب منہ کر کے نجاشی کی نماز جنازہ پڑھائی. تو اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ اگر امام کا رخ قبلہ کی جانب ہو اور میت جو ہے وہ غیر قبلہ پڑی ہو تو نماز جنازہ ہو جاتی ہے. اعلی حضرت فرماتے ہیں کمال ہے، آپ نے شرح بخاری لکھی ہے، آپ کو اتنا بھی نہیں پتا کہ مدینہ منورہ سے جنوب کی جانب قبلہ ہے اور حبشہ بھی جنوب کی جانب ہی ہے. تو آخر میں میں ڈاکٹر صاحب کے لیے ایک دعا کر کے اپنی تقریر کو ختم کرتا ہوں. یا الہی، کل کے آصف کو بنا کل کے رضا، یا الہی کل کے آصف کو بنا کل کے رضا، دشمنان دین یہ نہ سمجھیں رضا جاتا رہا.